جیل انتظامیہ کا بہت مشکور ہوں کہ جنہوں نے یہاں پہ یہ جو تیسرا سال جو جشن بہاران کا جو ایونٹ یہاں پہ منعقد کروائے، جس سے یہاں پہ ایک اچھا سا ماحول، خوشگوار ماحول، یہاں پہ اچھا سا ماحول ہے، خوشگوار سا ماحول ہے، اور ہم امید رکھتے ہیں آئندہ بھی جیل انتظامیہ ایسے ایونٹ کا اہتمام کرے گی اور آپس میں قیدیوں و حوالاتیوں کو ایک اچھا سا ماحول پرووائڈ کرے گی۔ تمام ٹیموں کے بھی ہم بہت مشکور ہیں، تمام قیدی حوالاتیوں کے بھی بہت مشکور ہیں جو آپس میں اتفاق سے، نظم و ضبط سے یہاں پہ کھیل کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ یہاں پہ اس وقت 14 ٹیمیں حصہ لے چکی ہیں، جن میں جی بی سی کورٹ کی بھی ٹیم ہے اور جیل سٹاف کی ٹیم ہے۔ اس کے علاوہ ہر پورشن کی دو دو ٹیمیں اس ایونٹ میں حصہ لے چکی ہیں۔ یہ سینٹرل جیل مناور میں جو سپورٹس ایکٹیویٹی ہے، اس سے ایک تو قیدیوں کے جسمانی فٹنس قائم رہے گی، ان کو ایک نارمل انسان جس طرح اپنا سوچتا ہے، اور یہاں سے نکلنے کے بعد ایک انہوں نے ایک بہترین شہری کے جو انہوں نے کردار نبھانا ہے، تو ان کو فٹنس میں رکھنا، اچھا ان کی دماغی صلاحیت اور جسمانی صلاحیت کو مینٹین رکھنے کے لیے کھیل کود یہ بہت اچھی ایکٹیویٹی ہے۔ میں خاص کر جو جیلر عزیز بھائی کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، شاباش دیتا ہوں ان کو اور اس کے سب آرڈینیٹ عملے کو، اور خاص کر میں سمجھتا ہوں ڈپٹی کمشنر صاحب بھی اس حوالے سے یہاں آتے جاتے رہتے ہیں، اور آج ہی پرزنر عامر خان صاحب اس حوالے سے کچھ اس کی بہتری کے لیے اسٹیپ اٹھانا چاہتے ہیں، کیونکہ ہمارے سی ایم صاحب کی ڈریم بھی یہ ہے، مشن یہ ہے کہ گلگت بلتستان کے تمام جو جیل خانے ہیں ان کو سٹیٹ آف دی آرٹ وہ جیل بنائے جائیں، اور ان میں سکل ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ادارے بنائے جائیں گے تاکہ جیل کے اندر جو قید جو قیدی ہیں ان کو جتنا قیام ان کا ادھر ہے، مختلف ٹائم ٹو ٹائم ان کا انخلا بھی ہوتا ہے، جو لوگ اندر ہیں ان کو ایک بہترین انسان بن کے باہر نکلنے کا موقع ملے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ مجموعی طور پہ ہم سب کی ذمہ داری ہے، اور خاص کر جیل انتظامیہ جو ہے یہ بہت اچھا اسٹیپ انہوں نے اٹھایا ہے، اور جو ہمارے سی ایم صاحب کی کاوشوں سے ابھی انشاءاللہ آگے ان کو رمضان مبارک میں بھی ان کو جو فوڈ سپلیمنٹ اور پیکیجز ملیں گے اور ان کی سزاؤں میں بھی تخفیف ہوگی انشاءاللہ، تو سی ایم صاحب کے حکم پہ میں عموماً آپ نے دیکھا کہ میں ہسپتالوں کا، جیل خارجات کا، عوامی نوعیت کے جو ایشوز کو آئیڈینٹیفائی کر کے وہاں میں پہنچ جاتا ہوں، تو یہ بہت اچھا اقدام ہے۔